گا کہ یہاں کے لوگ درخت کاٹنے پہ مجبور ہو جائیں۔ گورنمنٹ سے آپ کی وساطت سے میں یہ اصرار کروں گا کہ وہ پلانٹیشن یہاں پہ نہیں کرائے تاکہ پیداوار بڑھے اور وہ زمین بھی کم اس میں استعمال ہوگی۔ میں ایل جی انتظامیہ سے مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ اس ٹریڈ کی طرف تھوڑا سا اپنا دھیان مبذول کرے، جس کی وجہ سے ہمارے مال کا تھوڑا ویلیو بڑھ جائے گا اور ہمارا مال بھی مارکیٹ میں منڈی میں بک جائے گا۔